اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی النبی الامی وعلیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج 12 فروری 2021 جمعہ کریم ہے، اور اسلام کی روشنی گروپ میں جتنے بھی ممبرز ہیں ان سب کی طرف سے سرکار کی بارگاہ عالیہ میں صلاۃ و سلام پیش کرتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سید المرسلین، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیک یا نورا من نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا جد الحسن والحسین۔ جمعہ کریم مبارک ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔